السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں جو باتیں کرتا ہوں، جو ویڈیوز بناتا ہوں، ان سب کے پیچھے میرا عملی تجربہ یا بہت قریبی مشاہدہ شامل ہوتا ہے۔ آج کی ویڈیو میں کی بیسس بھی ایک انسپریشن ہے، ایک لڑکی سے جو مجھے ملی، ایک ایسی لڑکی جو ایک کمزور طالب علم، ایک نالائق طالب علم سمجھی جاتی تھی، اور کس طرح وہ لڑکی ٹرانسفارم ہوئی ایک انتہائی کامیاب طالب علم میں، نہ صرف نصابی سرگرمیوں میں بلکہ غیر نصابی سرگرمیوں میں بھی۔ اور یہ کوئی واحد مثال نہیں ہے، میں آس پاس کئی نوجوان ایسے دیکھتا ہوں جو ناکام طالب علم ٹھہرائے گئے، فیلئرز ان لائف ٹھہرائے گئے، لیکن اگر ان کو صحیح رہنمائی اور حوصلہ افزائی میسر ہوتی تو وہ بہت تیزی سے کامیابی کی سیڑھیاں چڑھتے چلے جاتے۔ تو ہم بات کرتے ہیں چار ٹولز، چار اوزار جو ایک کمزور طالب علم کو نمایاں بنانے کی کنجی ہیں۔ یہ ویڈیو والدین کے لیے، اساتذہ کے لیے اور ہر اس فرد کے لیے اہم ہے جو کسی نہ کسی نوعیت سے نوجوانوں کی تربیت سے جڑا ہوا ہے۔ ہم اکثر ایسے بچوں کو دیکھتے ہیں جو پڑھائی میں پیچھے رہ جاتے ہیں، ناکام ہوتے ہیں، یا جنہیں کمزور طالب علم کا لقب دیا جاتا ہے۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ ہر وہ بچہ جو آج پیچھے ہے کل کا کامیاب انسان بن سکتا ہے؟ جی ہاں، اگر ہم صرف 4 خالص صفات کے ساتھ ان کی تربیت کریں: اخلاص، محبت، حوصلہ افزائی اور رہنمائی۔ آئیے ان کی روشنی میں یہ سمجھتے ہیں کہ ایک کمزور طالب علم کو کیسے نمایاں اور کامیاب بنایا جا سکتا ہے۔ پہلی ٹول یا اوزار ہے اخلاص، جو کہ تبدیلی کی بنیاد ہے۔ اخلاص کا مطلب ہے بے لوث محبت اور نیت کی صفائی۔ والدین یا اساتذہ اگر صرف نمبرز، مقابلہ یا اپنی عزت کے لیے بچوں کو کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں تو بچے دباؤ میں آتے ہیں، ترقی نہیں کر پاتے۔ لیکن جب کوئی صرف اس لیے ساتھ دیتا ہے کہ مجھے تمہاری بہتری عزیز ہے، تب ایک انمول تبدیلی جنم لیتی ہے۔ ایک استاد جو کلاس کے بعد بچوں کو وقت دیتا ہے، ایک والدہ جو خاموشی سے بچے کی جد و جہد کو محسوس کرتی ہے، کم از کم کوئی بڑا بہن یا بڑی بھائی جو بغیر طنز کے ساتھ بیٹھ کر سبق سمجھاتا ہے، یہ سب اخلاص کے مظاہر ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تمہارے جسموں اور شکلوں کو نہیں، تمہارے دلوں اور نیتوں کو دیکھتا ہے۔
बस नीयत दुरुस्त हो तो नतीजे खुद ब खुद बेहतर हो जाते हैं। दूसरा औजार या दूसरी टूल मोहब्बत, जो कि जज्बाती ईंधन है। मोहब्बत सिर्फ लाड प्यार नहीं, बल्कि ये एहसास दिलाने का नाम है कि तुम चाहे नाकाम हो जाओ, मेरी नज़र में तुम काबिले एहतराम हो। जब उस्ताद मुस्कुरा कर मिले, जब माँ बाप नाकामी पर गुस्सा करने के बजाय गले लगाएं, हौसला बढ़ाएं, जब कोई कहे मैं तुम्हें जानता हूं, तुम में सलाहियत है, तो बच्चा अंदर से जीने लगता है। मोहब्बत का मतलब ये नहीं कि कमजोरी को छुपाया जाए, बल्कि कमजोरी को सहारे से ताकत में बदला जाए। मोहब्बत बच्चे को ये एतमाद देती है कि मैं गलती कर सकता हूं, लेकिन मैं नाकाबिले मोहब्बत नहीं हूं। तीसरा औजार हौसला अफजाई, जो कि कोशिश और कामयाबी के दरमियान पुल का काम करता है। अक्सर बच्चे इसलिए पीछे रह जाते हैं कि उन्हें कोई हौसला अफजा आवाज सुनाई ही नहीं देती। वो क्या सुनते हैं? तुम हमेशा नाकाम रहोगे, कुछ नहीं बनोगे। मगर जब कोई मेहरबान ये कहता है तुमने इस बार बेहतर लिखा है, मुझे तुम पर यकीन है, आई हैव माई ट्रस्ट इन यू, तो वही आवाज जिंदगी बदल देती है। एक तालिब इल्म जो रियाजी में कमजोर था, उसे नई टीचर मिली जिन्होंने हर छोटे कदम की तारीफ की, और आज वही तालिब इल्म क्लास का सबसे अच्छा परफॉर्मर है। हौसला अफजाई बच्चे को सिखाती है कि नाकामी मंजिल नहीं, रास्ते का हिस्सा है। इट इज पार्ट ऑफ द जर्नी। चौथा औजार रहनुमाई, जो कि रोशनी का रास्ता है। रहनुमाई सिर्फ हिदायत देने का नाम नहीं, बल्कि साथ चलने का नाम है। एक सच्चा रहनुमा तालिब इल्म की सलाहियतों को पहचानता है, इसलिए मंसूबा बनाता है, सीखने के तरीके सिखाता है और उसका हिम्मत अफजा दोस्त बनता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे नौजवानों की कैसे तरबियत की? नरमी, हिकमत और सब्र के साथ। एक अच्छा रहनुमा तालिब इल्म को न सिर्फ ये सिखाता है कि क्या पढ़ना है, बल्कि ये भी सिखाता है कि कैसे जीना है। एक, जैसे मैंने बताया, हकीकत पर मबनी कहानी। एक तालिबा जो कि एक बिलो एवरेज तालिबा समझी जाती थी, उसको सिर्फ ज़रूरत थी हौसला अफजाई की, मोहब्बत की, रहनुमाई की और खुलूस की। और माशा अल्लाह अब वो इतनी बेहतर हो चुकी है कि एक शानदार कैरियर की तरफ रवां दवां है। एक यूनिवर्सिटी की तालिबा है और कामयाबी से अपना सफ़र तय कर रही है। आईक्यू उसका वही है जो पहले था। सब देखते हैं क्या चीज़ें हैं जो बच्चों को मज़ीद नीचे गिरा देती हैं, जैसे मजाक उड़ाना, दूसरों से मवाजना करना, सिर्फ और सिर्फ नंबर्स पे जोर देना, मुसलसल मायूस या डिस्करेज करना। और क्या चीज़ें उसे उभारती हैं? मज़बत जुमले, सच्ची दिलचस्पी, मुस्तकिल रहनुमाई
غیر مشروط محبت، انکنڈیشنل لو۔ کامیابی صرف ذہانت پر نہیں بلکہ یقین، جد و جہد اور ماحول پہ بھی منحصر ہوتی ہے۔ اگر کوئی بچہ پیچھے ہے تو اسے دھکے دینے کے بجائے ہاتھ تھام کر ساتھ لے جائیں، اخلاص سے نیت کریں، محبت سے دل جیتیں، حوصلہ افزائی سے پر لگائیں اور رہنمائی سے روشنی دکھائیں۔ یقین جانیے وہی کمزور طالب علم ایک دن کامیابیوں کی بلندی پر ہوگا، کیونکہ ایک استاد، والدین یا ایک رہنما اگر سچے دل سے ساتھ دے تو وہ ایک زندگی بدل سکتا ہے۔ جزاکم اللہ خیراً و کثیراً، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔